بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من کان فی حاجت اخیہ کان اللہ فی حاجتی او کما قال رسول۔ پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ کا جو کوئی بندہ اپنے بھائی کی ضرورت میں لگا رہتا ہے، اس کی مدد میں مصروف رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی ضرورت میں لگے رہتے ہیں اور اس کی ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں۔